الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. حضرات گرامی، گزشتہ درس میں ہم لوگوں نے یہ بات سنی کہ امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے شرک کی بعض شکلیں بیان فرمائیں، جن میں سے کڑھا پہننا، تاغا لگوانا، یہ اور اسی طریقے سے تعویذ لٹکانا کسی بھی بلا کو دور کرنے کے لیے یا پھر کسی بھی نقصان کو دور کرنے کے لیے، یہ تمام چیزیں شرک میں داخل ہیں. اس کے متعلق عنوان امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے باندھا ہے. ان تمام چیزوں پر اگر ہم غور کرتے ہیں تو اسی صورت میں ہمیں یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ انسان ان چیزوں کو دو طرح سے اپناتا ہے. ایک شکل یہ ہوتی ہے کہ انسان اسی کو سب کچھ سمجھ جائے، کہ اسی کو شفا یابی کا ذریعہ سمجھ جائے، اسی کو یعنی نقصان سے پلٹانے والا سمجھ جائے، تو اسی صورت میں یہ شرک اکبر میں داخل ہو جائے گا. یا پھر انسان اس کو سبب سمجھتا ہے کہ اس کے ذریعے سے بلائیں ٹل سکتی ہیں، اس کے ذریعے سے نقصان دور ہو سکتا ہے، یا پھر اس کے ذریعے سے شفا مل سکتی ہے، تو ایسی صورت میں یہ شرک اصغر میں داخل ہیں. یہ باتیں ہم لوگوں نے گزشتہ درس میں سنی تھی. تو امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے ان چیزوں کو اسباب میں جو انسانوں سے شرک ہوتا ہے اس کے ماتحتی میں ذکر کیا ہے کہ انسان جب اسباب کو اپناتا ہے تو ان میں سے بعض اسباب ایسے ہوتے ہیں جو کتاب و سنت کی طرف سے جائز ہوتے ہیں، اور بعض اسباب ایسے ہوتے ہیں جس کی بنیاد کتاب و سنت میں نہیں ہوتی بلکہ قرآن اور حدیث، اللہ اور اس کے رسول اسے منع فرمائے ہوتے ہیں، پھر بھی انسان اس کو ان بلاؤں کو ٹالنے کا، ان بیماریوں سے دور کرنے کا سبب مانتا ہے، تو ایسی صورت میں یہ شریعت کی مخالفت ہوتی ہے. امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے اس بات سے متعلق سب سے پہلی ایک آیت کریمہ ذکر کی، سورہ زمر کی، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا قل، اے نبی آپ کہہ دیجئے، افرائیتم ما تدعون من دون اللہ، مجھے بتلاؤ کہ اللہ کو چھوڑ کر جن معبودان باطلہ کو، جن بتوں کو تم اللہ کو چھوڑ کر پکارتے ہو، ان ارادنی اللہ بضر، اگر مجھے کوئی تکلیف پہنچ جاتی ہے یعنی مجھے کوئی بڑا نقصان ہو جاتا ہے، ہل ہن کاشفات ضر، کیا یہ معبود جن کو تم اللہ کو چھوڑ کر جن کی عبادت کر رہے ہو، کیا یہ آ کر اس نقصان کو دور فرمائیں گے، کیا یہ آ کر اس تکلیف کو دور کریں گے، او ارادنی برحمت، یا پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے فائدہ دینا چاہا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھ پر رحم و کرم کرنا چاہا، اللہ تبارک و تعالیٰ میرے اوپر رحمتیں نازل کرنا چاہتا ہے، ہل ہن ممسکات رحمتی، کیا یہ معبود جن کی تم عبادت کرتے ہو، کیا یہ آ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس رحمت کو روک سکتے ہیں. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا قل، اے نبی آپ کہہ دیجئے، حسبی اللہ، میرے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کافی ہے، علیہ یتوکل المتوکلون، بھروسہ کرنے والے اسی پر بھروسہ کرتے ہیں. اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مشرکین مکہ کو ایک بہت بڑا سبق سکھلایا. سبق کیا ہے کہ اگر تم ان پیروں کو، ان ولیوں کو، یا پھر یہ جو بت بنا کر تم اپنے گھروں میں بٹھائے ہوئے ہو، ان کو معبود سمجھتے ہو، انہی کو رب سمجھتے ہو، تو مجھے بتلاؤ کہ اللہ کے نبی پر اگر بہت بڑی مصیبت آ جائے تو اس مصیبت کو اللہ دور کرے گا، یا پھر یہ مشرکین آ کر دور کریں گے، یا پھر یہ معبود جن کی تم پوجا کرتے ہو وہ آ کر دور کریں گے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور مثال دی، چلو مصیبت کو تو دور نہیں کر سکتے،
ہاں اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ کے نبی پر بہت زیادہ رحمتیں نازل کرنا چاہتا ہے، بہت زیادہ انعامات دینا چاہتا ہے، تو کیا یہ معبودان باطلہ جن کی تم عبادت کر رہے ہو ان رحمتوں کو روک سکتے ہیں کیا؟ ہاں صحیح، ظاہر سی بات ہے یہ معبودان باطلہ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ خود مشرکین مکہ کا یہ ماننا تھا جب کشتی میں سوار ہوتے، سمندر میں طوفان بہت بڑا آ جاتا اور کوئی راستہ ان کو نظر نہیں آتا بچنے کا، تو پوروں کو چھوڑ کر اپنے معبودان باطلہ کو جن کو وہ گھروں میں رکھتے تھے یا پھر اپنے شہر کا ایک ان کا بت ہوا کرتا تھا، ان تمام کو چھوڑ کر صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارتے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے دعا کرتے، اللہ تبارک و تعالیٰ اگر تو یہاں ہمیں نجات دے دے گا، اس طوفان سے اگر ہمیں بچا لے گا، ہم صرف تیری ہی عبادت کریں گے۔ مشرکین مکہ مانتے تھے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اے نبی آپ کہہ دیجئے حسبی اللہ، میرے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کافی ہے، جائز جو اسباب ہیں میں ان کو اپناؤں گا، ان اسباب کو اپنانے کے بعد میرا پورا کا پورا بھروسہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے، علیہ یتوکل المتوکلون، اور بھروسہ کرنے والے حقیقی ایمانوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر ہی بھروسہ کرتے ہیں۔ اس آیت سے کیا استدلال کرنا چاہتے ہیں امام محمد بن عبدالوہاب رحمۃ اللہ علیہ؟ استدلال یہ ہے کہ جس طریقے سے یہ جو بت پرست ہے، یہ جو بت جو مشرکین مکہ جن کی پوجا کیا کرتے تھے، یہ نہ نفع پہنچا سکتے ہیں انسانوں کو، نہ کسی طریقے کے نقصان میں ڈال سکتے ہیں، اسی طریقے سے یہ جو تعویذ لٹکائے جاتے ہیں، یہ جو تاکے باندھے جاتے ہیں، اور اسی طریقے سے یہ جو کڑھے پہنے جاتے ہیں، یہ بھی نہ انسان کو کوئی فائدہ دے سکتی ہیں اور نہ ہی انسان سے کسی تکلیف کو دور کرنا چاہتے ہیں۔ یہ انسان کو کوئی فائدہ نہیں دیں گے اور نہ ہی انسان کو کسی تکلیف سے بچائیں گی۔ جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی نہیں ہوتی، انسان کو نہ کوئی نفع پہنچ سکتا ہے، انسان کے اوپر نہ کوئی مصیبت آ سکتی ہے۔ یہ لطیف استدلال، یہ باریک استدلال محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں پر ذکر کیا کہ جیسے مشرکین مکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر غلط راستوں کو اپناتے تھے، غلط اسباب کو اپناتے تھے، اسی طریقے سے موجودہ دور میں تاکہ لٹکانے والے، تاکہ باندھنے والے اور اسی طریقے سے کڑا پہننے والے غلط سبب اپنا رہے، غلط راستے پر چل رہے ہیں۔ یہ بات ہمارے سامنے امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کے ذریعے سے سمجھانا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک حدیث ذکر کی کہ حضرت امام احمد بن حنبل اور ابن ماجہ نے اس حدیث کو روایت کیا ہے، حضرت عمران بن حسین رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم رآ رجلا، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو دیکھا، فی یدہ حلقۃ من صفر، اس کے ہاتھ میں ایک حلقہ تھا، ایک بہت بڑی ایک دائرہ تھا، ایک کڑھا تھا جو زرد رنگ کا تھا، یا پھر ایک انگوٹھی تھی جو زرد رنگ کی تھی۔ فقال، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا، ما هذه، یہ جو تم نے کڑھا پہنا ہوا ہے، پھر انگوٹھی پیلے کلر کی پہنی ہوئی ہے، یہ کس لیے پہنی ہوئی ہے؟ قال، اس نے آدمی نے جواب دیا، من الواهنا، اللہ کے نبی میرے جسم میں کمزوری پائی جاتی ہے، اس کمزوری کو دور کرنے کے لیے یہ میں نے پہنا ہوا ہے۔ فقال، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، انزعها، پہلی فرصت میں اس کو نکالو، پہلی صورت میں اس کو نکالو، فَإِنَّهَا لَا تَزِيدُكَ إِلَّا وَهْنًا، یہ جو چیز تم نے اپنے ہاتھ میں پہنی ہوئی ہے، یہ تمہاری کمزوری کو، یعنی جسم میں جو تمہاری کمزوری ہے، اس کو دور تو نہیں کرے گا، لیکن تمہارے ایمان کے اندر ضرور کمزوری آ جائے گی، اس کی وجہ سے ایمان تمہارا کمزور ہو جائے گا۔ اس کے بعد پیارے نبی نے فرمایا، فَإِنَّكَ لَوْ مُتَّ وَهِيَ عَلَيْكَ، یہ تمہارے ہاتھ میں رہتے ہوئے اگر تمہاری موت ہو جائے، تمہارا انتقال ہو جائے، ما افلحت ابدا، تم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ سبحان اللہ، ایک صحابی کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنی بڑی بات کہہ رہے ہیں۔ اس حدیث سے ہمیں اور آپ کو کئی سارے اسباق ملتے ہیں۔ سب سے پہلا سبق کیا ہے؟ اگر کہیں بھی ہم اور آپ اس طریقے کے شرکیہ اعمال دیکھتے ہیں، کوئی تاگا پہنا ہوا ہے، کوئی تعویذ لٹکائے ہوئے ہیں، یا پھر کوئی کڑا پہنا ہوا ہے، سب سے پہلے اسے پوچھیں کہ تم نے کیوں پہنا ہوا ہے، کیوں؟ کبھی کبھار بعض لوگ علاج کے لیے پہنتے ہیں، کبھی کبھار دیگر اسباب سے بھی پہن سکتے ہیں۔ سب سے پہلے اس کا سبب جاننا چاہیے کہ اس آدمی نے کس لیے پہنا ہوا ہے۔
جو سبب اس وہ بتائے گا اگر وہ صحیح ہے اس کو چھوڑ دیا جائے، نہیں اگر شریعت کی نظر میں وہ سبب صحیح نہیں ہے اس کو اس چیز سے روکنا ہماری اور آپ کی ذمہ داری بن جاتی ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو اس بات کا علم دیا ہے کہ یہ چیزیں غلط ہیں، شریعت اس کو مانتی نہیں ہے، شریعت میں اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے، تو اسی صورت میں اس آدمی کو اس سے روکنا ضروری ہو جاتا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات اس میں بتلائی کہ وہ اسباب جن کو انسان شریعت کی مخالفت کرتے ہوئے اپناتا ہے یہ شرک میں داخل ہو جاتی ہے۔ ایک اور چیز جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر بتلائی وہ یہ کہ اگر بلاؤں کو ٹالنے کی وجہ سے، جیسے کہ انسان نے کہا مجھے جسم میں کمزوری ہے اس وجہ سے میں یہ پہن رہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کہا اس سے تمہاری جسم کی کمزوری تو دور نہیں ہوگی لیکن ظاہر سی بات ہے تمہارے ایمان میں کمزوری آ جائے گی، تمہارے عقیدے میں کمزوری آ جائے گی۔ سبحان اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات ایک صحابی کو سکھلا رہے ہیں، اس سے ہم اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کتنا بڑا مسئلہ ہے، اور یہ بات اس لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ جانتے ہیں اپنے صحابہ کو بتلائے ہوئے تھے کہ اعمال کا دار و مدار یا پھر زندگی کا دار و مدار اس کے خاتمے پر ہوتا ہے، اگر انسان توحید کی حالت میں انتقال کرتا ہے اسی کے مطابق فیصلہ کیا جائے گا، چاہے وہ پوری زندگی شرک میں گزارا لیکن اس کی موت توحید پر ہو رہی ہے وہ موحد بنا کر اٹھایا جائے گا، وہ پوری زندگی توحید پر رہا لیکن مرتے وقت انتقال کے وقت شرک میں مبتلا ہو جائے ہو گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اور آپ کی حفاظت فرمائے، اس میں مبتلا اگر ہو گیا ایسی صورت میں اسی کی بنیاد پر اس کو مشرکین میں سے اٹھایا جائے گا۔ اسی لیے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِن مُتَّ وَهُوَ عَلَيْكَ، اور اگر تمہاری موت اس حالت میں ہو گئی کہ یہ جو تم نے پہنا ہوا ہے وہ تمہارے ہاتھ میں ہی ہے، مَا أَفْلَحْتَ أَبَدًا، تم کبھی کامیابی نہیں ہو سکتے، کیوں؟ اس وجہ سے کہ شرک انسان کے اندر جب آ جاتا ہے اِنَّ اللَّهَ لَا يَغْفِرُ أَن يُشْرَكَ بِهِ، اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی یہ معاف نہیں کرتا کہ اس کے ساتھ کسی اور کو لوگ شریک کریں، تو ایسی صورت میں شرک انسان کے اندر جب آ جاتا ہے اور اس پر اگر انسان کا خاتمہ ہو جائے انسان کو کبھی بخشش نہیں ملتی ہے، یہ اسباب ہمیں اس حدیث سے ملتے ہیں۔ امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ اس کے بعد ایک اور حدیث ذکر کی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ بھی مسند احمد کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تعلق تمیمۃ فلا اتم اللہ له، جو آدمی تعویذ پہنتا ہے کسی بھی چیز کے لیے، عمومی طور پر زمانے جاہلیت میں لوگ جو تعویذ پہنا کرتے تھے وہ نظر بد سے بچنے کے لیے پہنا کرتے تھے، یعنی کسی کی بری نظر نہ لگ جائے، کسی کی نظر میں ہم لوگ نہ آ جائے اور اس کی نظر کی وجہ سے ہمیں کوئی تکلیف نہ ہو جائے، اس وجہ سے زمانے جاہلیت میں لوگ تعویذ پہنا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں بتلایا کہ جس مقصد کے لیے تم یہ تعویذ پہن رہے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ اس مقصد کو کبھی پورا نہیں کرے گا، ہاں ظاہری طور پر تم پہن رہے ہو کہ اسے نظر بد نہیں لگے گی، نظر بد تمہیں نہیں پہنچے گی، اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے تمہیں کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گا۔ وَمَن تَعَلَّقَ وَدْعَةً، اور جو کوئی ودعا لٹکاتا ہے، ودعا کسے کہتے ہیں، کہا جاتا ہے کہ سمندر سے جو سیپیاں وغیرہ ملتی ہیں، زمانہ جاہلیت میں لوگ اپنے آپ سے تکلیفوں کو دور کرنے کے لیے، پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے تاگے میں اس کو پرو کر لٹکا دیا کرتے تھے گلے میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کو بتلایا کہ یہ عمومی طور پر سکون زندگی میں آنے کے لیے ایسا لوگ کیا کرتے تھے، اطمینان ہماری زندگی میں آ جائے، امن و پسند زندگی ہو، چین کی زندگی ہو، سکون کی زندگی ہو، اس وجہ سے لوگ یہ کیا کرتے تھے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں بتلایا وَمَن تَعَلَّقَ وَدْعَةً فَلَا وَدْعَ اللَّهُ لَهُ، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو کبھی زندگی میں سکون نہیں دے گا، اطمینان اس کی زندگی میں کبھی آئے گا ہی نہیں۔ وفی روایت، اور ایک روایت میں آتا ہے مَن تَعَلَّقَ تَمِيمَةً فَقَدْ أَشْرَكَ، جو آدمی تعویذ لٹکاتا ہے وہ آدمی حقیقی معنوں میں شرک کر رہا ہے، وہ آدمی حقیقی معنوں میں شرک کر رہا ہے۔ یہاں امام محمد بن عبد الوہاب رحمتہ اللہ علیہ نے تمیمہ سے متعلق، یعنی تعویذ سے متعلق بحث کی ہے، لیکن اس کے بعد جو عنوان آ رہا ہے امام محمد بن عبد الوہاب رحمتہ اللہ علیہ کا، اس میں تفصیلی طور پر انہوں نے گفتگو کی ہے کہ تعویذ کس کو کہا جاتا ہے، کیسے کیسے اس میں شرک آتا ہے، انشاءاللہ وہ جب عنوان آئے گا ہم اس پر تفصیلی بات کریں گے۔
اس کے بعد امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب کی آخری حدیث ذکر کی، کہا ولابن ابی حاتم عن حذیفہ، امام ابو حاتم رحمہ اللہ، یہ بھی ان کی بھی حدیث کی کتاب ہے، انہوں نے اپنی حدیث کی کتاب میں حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ سے ایک روایت نقل کی ہے، کیا ہے روایت؟ کہ انہ راى رجلا فی یده خیط، کہ انہوں نے ایک آدمی کو دیکھا جس کے ہاتھ میں تاغا بتا ہوا تھا، اس سے سوال کیا گیا کہ تم نے یہ تاغا کیوں باندھا ہوا ہے، تو اس آدمی نے جواب دیا کہ یہ بخار کو دور کرنے کے لیے باندھا ہوا ہے، بخار آ گیا ہے مجھے، اس بخار کو دور کرنے کے لیے میں نے تاغا باندھا ہوا ہے، فقطعہ، انہوں نے اس تاغے کو توڑ دیا، کاٹ دیا، وتلا قوله تعالى، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک آیت کریمہ انہوں نے تلاوت کی، وما یؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشركون، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر ایمان رکھتے ہوئے بھی اکثر لوگ مشرک ہیں، سبحان اللہ، بہت بڑی حقیقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں بیان کی ہے. اس کی ایک مثال امام ابو حاتم رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ سے روایت کی ہے کہ ایک آدمی تھا جس کو ظاہری طور پر بخار آ گیا تھا، اس آدمی نے اس بخار کو دور کرنے کے لیے تاغا باندھ لیا، تو حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ نے اس کو کاٹ دیا کیونکہ غلط سبب تھا، اور اس کے بعد حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ نے آیت کریمہ تلاوت کی، وما یؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشركون، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر ایمان رکھتے ہوئے بھی بہت سارے لوگ شرک کرتے ہیں. آج زندگی میں آپ غور کر کے دیکھیں کئی سارے مسلمان آپ کو ایسے مل جائیں گے، نام عبداللہ رہے گا، عبدالرحمن رہے گا، عبدالحمید رہے گا، فلاں فلاں، پورے مسلمانوں کے نام ان کے رہیں گے، درگاہوں پر جانے والے، پیروں فقیروں سے ماننے والے، ہندوانہ رسم و رواج پر چلنے والے، ان کے طرح عقیدے رکھنے والے، اسی طریقے سے ان کے جسم پر آپ غور کریں، ان کے گلے میں کوئی تعویذ مل جائے گی، ان کے کمر میں کوئی تاغا مل جائے گا، ان کے ہاتھوں میں کوئی نہ کوئی چیز مل جائے گی. آپ ان سے جا کر پوچھیں کہ تم مسلمان ہیں، وہ لوگ کہیں گے کہ ہاں ہم مسلمان ہیں، کلمہ لا الہ الا اللہ کا اقرار ہم کرتے ہیں، اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کے نبی کو مانتے ہیں، یہ تمام چیزوں کو مانتے ہیں، پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت کریمہ میں کہا کہ وہ ایمان رکھتے ہوئے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر شرک کر رہے ہیں. ہمیں اور آپ کو اس مسئلے میں بڑا احتیاط برتنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت کریمہ میں وضاحت کے ساتھ بیان کیا، ظاہری طور پر انسان سمجھے گا کہ وہ ایمان والا ہے، اس کے اندر ایمان ہے، وہ اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھتا ہے، یقین رکھتا ہے، لیکن اس کی زندگی میں شرک کہاں سے آ گیا، وہ شرک پر کیسے عمل کر رہا ہے، انسان کو خبر نہیں ہوگی. اور بہت سارے ایسے آپ کو ایمان والے مل جائیں گے جو اپنے آپ کو ایمان والا کہتے ہوئے بھی حقیقت میں وہ مشرک ہیں. تو اس لیے ہمیں اور آپ کو یہی سبق خود بھی حاصل کرنا چاہیے اور دوسروں کو بھی دینا چاہیے کہ کئی سارے ہمارے اپنے مسلمان بھائی ایسے ہیں جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہوئے بھی غلطیوں پر چل رہے ہیں، شرک کو اپنائے ہوئے ہیں، ان کی اصلاح کی ذمہ داری ہماری اور آپ کی بنتی ہے. یہ تمام چیزیں امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب میں ذکر کی، یہی پر امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب کو ختم کر دیا. اس کے بعد ایک الگ سے باب باندھا ہے امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے تعویذ سے متعلق، میرے خیال میں انشاءاللہ اگلے درس میں اس پر ہم لوگ گفتگو کریں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان کہی ہوئی باتوں کو سمجھتے ہوئے ان کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنی زندگیوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہر طریقے کا شرک دور کرنے کی ہمیں اور آپ کو توفیق عطا فرمائے، جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، جب خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.